बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आमिर सिंधी यूट्यूब चैनल। सुहेल फरीदी ने पहले पंजाब का कामयाब दौरा किया और अब जनाब वो जो है अपना रुख सिंध की तरफ कर चुके हैं, कराची की तरफ कर चुके हैं। पंजाब के बाद मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपीके के सीएम सुहेल फरीदी का कराची के अंदर एक कामयाब दौरा है। पहले कप्तान के खिलाड़ी ने पंजाब के अंदर पंजाब हुकूमत को खतरनाक बाउंसर मारे। इसके बाद जनाब सिंध हुकूमत को कराची के अंदर खतरनाक बाउंसर मारे। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो मुहिम शुरू की है, जो स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की है, ये कामयाब तरीन जो स्ट्रीट मूवमेंट है, कामयाब तरीन स्ट्रीट मूवमेंट है और खतरनाक तरीन स्ट्रीट मूवमेंट है। कप्तान क्या चाहते थे, इमरान खान क्या चाहते थे? इमरान खान भी यही चाहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के अंदर जो है वो जनाब एक हवा भरी जाए, एक जनाब जो उनका स्टेमिना खत्म हो चुका है उनके अंदर जो है वो एक उनको जो है वो रिचार्ज किया जाए, ताकि जो इस वक्त पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, वर्कर हैं, जो ज़िली क़यादत है, जो मेंबर कौमी असम्बली हैं, जो मेंबर सूबाई असम्बली हैं, वो चुप करके घरों में बैठ गए हैं और जनाब स्ट्रीट मूवमेंट के जरिए इनको एक्टिव किया जाए। और मैं समझता हूं कि इमरान खान जो है वो काफी हद तक जेल के अंदर बैठने के बावजूद वो कामयाब हो चुके हैं। आपने देखा कि अली अमीन गंडापुर जब केपीके के सीएम थे तो उन्होंने जनाब पंजाब का एक दो दफा रुख किया, इस्लामाबाद के अंदर जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को इकट्ठा करने में कामयाब हुए, लेकिन उन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन थे उनको पंजाब के अंदर बजदन किया, उनको इस्लामाबाद के अंदर बजदन किया, उनको केपीके के अंदर बजदन किया और इस्लामाबाद के अंदर जो जनाब डी चौक के अंदर खून की होली खेली गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे वर्करों को जनाब इस्लामाबाद के अंदर कत्लेआम उनका किया गया। उसके बाद अली अमीन गंडापुर जो थे खुलकर सामने आए। एस्टैब्लिशमेंट के जो मोहरा था वो एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से बड़ा मोहरा बनकर सामने आया जब उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर कत्लो गारत करवाया और खुद जनाब दुम दमाकर वहां से भागे। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया कि केपीके का जो सीएम है वो चेंज किया जाएगा और उस वक्त इमरान खान ने अपना एक मजबूत पत्ता जो था वो जनाब जो संभाल के रखा था जेल के अंदर। जनाब जो इमरान खान हर वक्त सोचते हैं कि हुकूमत को किसी ना किसी तरीके से टफ टाइम दिया जाए और जनाब उनके पास कोई ना कोई ऐसा गेम प्लान होता है, ऐसा पत्ता होता है जो जनाब वो फेंकते हैं। हुकूमत जो है अजीब कशमकश का शिकार होती है, अजीब किस्म की जनाब हुकूमत जो है वो परेशानी में मुब्तला दिखाई देती है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुहेल फरीदी की शक्ल में हुकूमत को टफ टाइम दिया है। अब पंजाब के अंदर आप देख लें कि पंजाब के अंदर जब सुहेल फरीदी दौरा करके गए हैं या दौरा करने से पहले जब वो लाहौर के अंदर दाखिल हुए तो पंजाब की अवाम सैकड़ों की तादाद में, हजारों की तादाद में जो वर्कर थे वो बाहर आए, रोडों पर बाहर आए, एहतजाज का हिस्सा बने। उन्होंने सुहेल फरीदी को वेलकम किया और जिस तरह लाहौर के अंदर लाहौरी अपने घरों से बाहर आए, एहतजाज में हिस्सा लिया, उस वक्त मरीम नवाज को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को या सीएम मरीम नवाज को अपनी मकबूलियत का अंदाजा हो गया होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत जो है अभी तक वही है जिस तरह पहले थी। उसके बाद अली अमीन गंडापुर जो थे जब लाहौर गए थे, जब सीएम केपीके थे, तो आपने देखा कि किस तरह वो जनाब उन्होंने पार्टी वर्करों के साथ धोखा किया, फ्रॉड किया और जनाब वो लाहौर से वापस गए। फिर जनाब सुहेल फरीदी जब सीएम बने तो उन्होंने जनाब ये पक्का इरादा कर लिया था कि पंजाब का दौरा करना है, लाहौर जाना है और हर हाल में जाना है। और क्योंकि वो एक वर्कर आदमी है, वर्कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो आम वर्कर से वो ऊपर आए हैं, तो जनाब जिसकी वजह से लाहौर की आवाम ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों ने, सपोर्टरों ने उनका अच्छा जो है वो वेलकम किया। उसके बाद उन्होंने फैसला किया कि अब कराची
کی طرف جانا ہے، سندھ کی طرف جانا ہے، اور جناب انہوں نے سندھ کی طرف جو ہے وہ مارچ کیا، اور جس کی وجہ سے ان کی جناب ایک کامیاب اسٹریٹ موومنٹ جو تھی وہ جناب ثابت ہوئی۔ پنجاب کے اندر جو حکومت پنجاب ہے وہ بہت پریشان ہے، سندھ کے اندر جو حکومت ہے اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ بہت پریشان ہے۔ اب ان کا سیاسی مستقبل کیا ہے، پنجاب کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کا اور سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کا۔ اب جناب جو وفاقی حکومت ہے، جو سندھ حکومت ہے، جو پنجاب حکومت ہے، وہ سر جوڑ کر بیٹھی ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے اندر جو انہیں چارج کیا گیا ہے، جو ان کو دوبارہ ان کو جناب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، سہیل افریدی کی طرف سے کامیاب سٹریٹ موومنٹ، کامیاب پالیسی، جناب کامیاب منصوبہ بازی سے جو جناب کارکنوں کے اندر ایک تازہ جو ہے روح پھونکی گئی ہے، اور جناب اس تازہ روح سے جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو ایکٹیو کیا گیا ہے، وہ جناب اب دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اوپر آنا شروع ہو گیا، دوبارہ اس کی مقبولیت میں جو ہے وہ جناب اضافہ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اب پنجاب کے اندر جو سیاہ مریم نواز ہے وہ بہت پریشان ہے، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ پہلے ہی کوشش کر رہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس طرح کے منصوبے شروع کیے جائیں تاکہ پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت میں کمی واقع ہو، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ آپ نے دیکھا کہ گرین بس چلائی گئی، اس کے بعد جناب بہت سارے منصوبے شروع کیے گئے، پھر جناب چینی کا بحران پیدا کر کے، آٹے کا بحران پیدا کر کے چینی کے تھیلوں میں اپنی تصویر لگائی گئی، مریم نواز نے اپنی تصویر بنوائی، پھر جناب آٹے کے تھیلوں میں اپنی تصویر بنوائی۔ ابھی تک جو ہے وہ آٹے کے تھیلوں میں تصویر جناب مریم نواز کی لگی ہوئی ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے کسی بھی قصبے، شہر میں یا ڈویژن میں جا کر، تو وہاں پہ مخصوص جو ٹرک حضرات ہیں وہ آتے ہیں مریم نواز کی طرف سے، پنجاب حکومت کی طرف سے آٹا لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں، لیکن وہ آٹا فری نہیں ہوتا، وہ آٹا پیسوں سے عوام خریدتی ہے۔ فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ وہ جو پنجاب حکومت کی طرف سے آٹا دیا جاتا ہے، ان آٹے کے تھیلوں میں مریم نواز کی تصویریں بنی ہوتی ہیں، نواز شریف کی تصویریں بنی ہوتی ہیں، اور جو آٹے کے تھیلوں میں پرنٹ کی ہوئی تصویریں ہوتی ہیں ان میں لاکھوں کروڑوں روپیہ جو خرچ کیا جا رہا ہے، یہ بھی عوام کی جیبوں سے نکالا جا رہا ہے۔ اس کے بعد لاہور کے اندر مریم نواز نے چنگچی رکشوں پر پابندی لگائی، جس کی وجہ سے عوام کے اندر ایک شدید پنجاب حکومت کے متعلق خلاف نفرت کی جو فضا ہے وہ قائم ہو چکی ہے۔ اس کے بعد جناب مریم نواز نے بہت سارے چھوٹے ڈپارٹمنٹ تھے ان کو بھی ختم کیا، اور جناب نئے نئے ٹیکس جو تھے ان میں بھی اضافہ کیا ہے، جس کی وجہ سے پنجاب کے اندر مریم نواز کے جو خلاف بہت ساری عوام، پنجاب کی عوام جو ہے اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اور بغاوت جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے اٹھ سکتی ہے، کوئی بھی ایسا ایڈونچر ہو سکتا ہے کہ پنجاب کے اندر جو مریم نواز کی حکومت ہے اس کا تختہ الٹ جائے گا۔ بالکل اسی طرح سندھ کے اندر بھی یہی صورتحال ہے، کیونکہ زرداری خاندان سے سندھ کی عوام بہت جو جناب بزن ہے، شدید نفرت کرتی ہے، کیونکہ سندھ کے اندر جو غریب طبقہ ہے ان کو بجلی کے بحرانوں کا سامنا ہے۔ وہاں پہ ابھی تک آپ یہ اندازہ کر لیں کہ گٹروں کے ڈھکن جو ہیں، ابھی تک آپ جا کر خود دیکھ لیں، سروے کر لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کتنی ڈیولپمنٹ سندھ کے اندر ہوئی ہے، کراچی کے اندر ہوئی ہے، کہ ہر آنے والے دنوں میں جب بارش ہوتی ہے کوئی نہ کوئی بچہ جو ہے وہ جناب گٹر کے اندر گر کر جو ہے وہ جاں بحق ہو جاتا ہے، مواد پیدا ہوتی ہیں بچوں کی، جس کی وجہ سے جناب سندھ کے اندر جو سندھ کی عوام ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بہت بزدل ہے، بہت مخالفت کرتی ہے سندھ حکومت کی۔ پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر صورتحال جو ہے بالکل ایک جیسی ہے۔ اب جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کی کوشش ہے کہ پنجاب کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کو ٹف ٹائم دیا جائے اور سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیا جائے۔ اب پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے، پنجاب حکومت جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو اپنی حکومت ہے، وفاقی حکومت جو ہے، پنجاب حکومت جو ہے وہ بچائی جائے، کیونکہ جو پنجاب حکومت ہے، جو وفاقی حکومت ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں سے کھڑی ہے۔ جب جناب اسٹیبلشمنٹ نے وہ بیساکھیاں جو ہیں وہ کھینچ لی، تو جو پنجاب حکومت ہے، جو وفاقی حکومت ہے،
وہ جناب زمین بوس ہو جائے گی، وہ جو ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن جو سندھ حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اس کے پاس عوامی طاقت ہے، وہ جناب عوام کی طاقت سے جو اقتدار ہے اس میں آئی ہے، کیونکہ سندھ کے اندر اتنی نفرت نہیں ہے جتنی پنجاب کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف نفرت ہے، وفاقی حکومت کے خلاف نفرت ہے۔ بہرحال سندھ حکومت جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے، اور جو پنجاب حکومت ہے وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے۔ جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ ملا کر جو ہے وہ جناب آگے بڑھنا چاہتی ہے، لیکن جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ نہیں چاہتی کہ مزید پاکستان مسلم لیگ نون کی ٹیم کا حصہ بنا جائے، یا ان کے ساتھ مل کر شراکت داری قائم کی جائے، یا ان سے وزارتیں لی جائے اور حکومت کے اندر جو ہے وہ حصے داری ڈالی جائے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں چاہتی۔ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون نے گیم کی تھی، بالکل اسی طرح کی گیم جو ہے وہ جناب پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ کی جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہاتھ ملایا جائے، مذاکرات کیے جائیں، ان کے ساتھ مل کر جناب پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کا خاتمہ کیا جائے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس طرح نہیں چاہتی، ایسا نہیں چاہتی۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ چاہتی ہے کہ اسٹریٹ موومنٹ جو ہے اسی طرح جاری رکھی جائے، اس طرح جاری جو ہے وہ کی جائے جس طرح پنجاب کے اندر کی ہے، جس طرح جناب سندھ کے اندر کی ہے، پھر اسی طرح بلوچستان کے اندر ان کا ارادہ ہے، پھر اسی طرح KPK کے اندر ان کا ارادہ ہے۔ ان پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو اس وقت پالیسی ہے وہ مضبوط پالیسی لے کر وہ میدان میں اتری ہے۔ جو سہیل افریدی ہیں ان کی جو پالیسی ہے وہ عمران خان کی پالیسی کو آگے لے کر بڑھ رہے ہیں، کیونکہ اسٹریٹ موومنٹ جس طرح پنجاب کے اندر شروع کی ہے، پنجاب کے اندر جب داخل ہونے سے پہلے جو پالیسی، جس پالیسی سے جو منصوبہ بنا کر جناب سہیل افریدی صاحب آگے بڑھے ہیں، KPK کے CM جو ہیں انہوں نے پہلے KPK کے اندر بڑے بڑے جلسے کیے، کامیاب جلسے کیے۔ اسٹریٹ موومنٹ جو تھی وہ KPK سے شروع کی، پھر جناب پنجاب کے اندر وہ داخل ہوئے، وہاں پر اسٹریٹ موومنٹ جو تھی وہ کامیاب ہونے کے بعد انہوں نے سندھ کا رخ کیا، کراچی کا رخ کیا۔ اب جناب ان کا جو ارادہ ہے، ان کا جو منصوبہ ہے عمران خان کے منصوبے کے مطابق کہ اس اسٹریٹ موومنٹ کو جو ہے وہ جناب بلوچستان تک لے جایا جائے گا، اور پھر جناب ایک مضبوط منصوبہ جو ہے، ایک مضبوط پلان لے کر جو ہے وہ میدان میں اتریں گے اور اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ جناب رخ کریں گے، اور عمران خان کی رہائی کے لیے ایک مضبوط پلان بنا کر جو ہے وہ جناب اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ اپنا رخ کریں گے۔ آپ نے دیکھا کہ جس طرح عمران خان نے CM علی امین گنڈا پور کو تبدیل کیا، ان کو پتا چل چکا تھا کہ اب علی امین گنڈا پور جو ہے وہ جناب اسٹیبلشمنٹ کا مورا بن چکے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ جناب ایک مضبوط کھلاڑی کو میدان میں اتارا جائے، اور جناب یہ جو فیصلہ تھا ان کا، ایک مضبوط کھلاڑی کو میدان میں اتارا انہوں نے، اور ان کا یہ فیصلہ جو تھا وہ جناب حکومت کے لیے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے اتنا پریشان کن بنا کہ اسٹیبلشمنٹ خود سوچنے پر مجبور ہو گیا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں۔ اب وفاقی حکومت جو ہے وہ بھی سوچنے پر مجبور ہو گئی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جناب عمران خان کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کیے جائیں، اور حکومت کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے ساتھ ملاقات کی جائے۔ آپ نے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ کا بیان جو ہے وہ سامنے آیا، ابھی یہ بھی جو ہے سوشل میڈیا پر یا نیوز چینل پر خبریں گردش کر رہی ہیں کہ جو نواز شریف ہیں ان کو ابھی جناب ایگری کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کی جائے، اور جو اس وقت پاکستان کے اندر جو صورتحال ہے، جو پیدا ہو چکی ہے صورتحال، اس کو قابو کیا جائے۔ جس طرح دن بہ دن پاکستان تحریک انصاف اسٹریٹ موومنٹ کے ذریعے مضبوط ہوتی جا رہی ہے، اسٹریٹ موومنٹ کے ذریعے کارکن ورکر جو ہیں وہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، آنے والے دنوں میں اسٹریٹ موومنٹ جو ہے اسی طرح کامیاب رہی تو پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے چلنا
बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इसलिए कोशिश की जा रही है कि किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एग्री किया जाए, जो मुज़ाकरात हैं मुज़ाकरात की मेज पर लाया जाए, क्योंकि इस वक्त जो सियासी जमातें हैं वो चाहती हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या चाहती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या चाहती है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पता है कि इस वक्त कंडीशन क्या है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पता है कि इस वक्त उसकी मकबूलियत कहाँ खड़ी है, वो इस वक्त किस स्टेज पर खड़े हैं। उनको पता है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अवाम उनसे बहुत तंग है, उनसे बहुत नफरत करती है। उनकी जो इस वक्त लंका है वो एस्टेब्लिशमेंट की वजह से खड़ी है। जिस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने अपने जो पाँव हैं वो पीछे जो है वो किए, एक कदम जो है स्टेप जो है उनका पीछे चला गया, तो जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पंजाब के अंदर है, वफाक के अंदर है, वो जमीन बोस हो जाएगी और उनकी जो लंका है वो जनाब उनका जो सियासी सोमनाथ का मंदिर है वो बिल्कुल रेत की दीवार साबित होगा। इसलिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने आप को बचाना चाहती है। जिस तरह इलेक्शन 2024 से पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ थे, उनके अरबों रुपए के केसेस माफ किए थे, उनको उन केसेस को बचाना चाहती है, अपने आप को बचाना चाहती है। उनको पाकिस्तानी अवाम की कोई फिक्र नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने आप को बचाना है। जो उनके केसेस अदालतों की तरफ से माफ किए गए थे, उन्होंने उन केसेस को बचाना है। उन्होंने जनाब जो अरबों रुपया पाकिस्तान की अवाम का लूटा है, उन्होंने उस अरबों रुपए को बचाना है, ताकि अगर इमरान खान की राय मुमकिन हो सके तो वो बाहर आकर रहा होकर उनसे कोई सियासी इंतकामी कार्रवाई ना कर सके। इसलिए जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पंजाब हुकूमत है, वफाकी हुकूमत है, वो जनाब जमानत चाहती है, वो इस बात की जमानत चाहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब बरसरे इख्तियार आए, जब इलेक्शन हो, तो इमरान खान की तरफ से कोई सियासी इंतकामी कार्रवाई ना की जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो जनाब चाहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हाथ मिलाया जाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसका मुकम्मल तौर पर जो है वो जनाब बोरिया बिस्तरा जो है वो पाकिस्तान के अंदर गोल किया जाए। वैसे भी उनका जो बोरिया बिस्तरा है पाकिस्तान के अंदर, उनकी सियासत का खात्मा हो चुका है पाकिस्तान के अंदर। जिस तरह उनकी मकबूलियत सिफर होके रह गया, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर इस वक्त करप्शन का बाजार गर्म है। पंजाब के अंदर इतनी की करप्शन हो चुकी है, तारीख के अंदर जो है इतनी करप्शन नहीं हुई जितनी करप्शन जो है इस वक्त पंजाब के अंदर हो चुकी है, पाकिस्तान के अंदर हो चुकी है। तारीख के सबसे ज्यादा कर्जे IMF से इस वक्त हुकूमत ले चुकी है। पाकिस्तान के हालात इस तरह के हो चुके हैं, अगर आप पाकिस्तान के जितने भी अदारे हैं उसका आप जायजा लें, देख लें, रेलवे को ले लें, PIE को ले लें, बिजली का डिपार्टमेंट ले लें, गैस का डिपार्टमेंट ले लें, उसके अलावा आप जितने छोटे बड़े जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनको आप ले लें। आपको इससे अंदाजा होगा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल है। पाकिस्तान के अदारे जो है, सब के सब अदारे जो हैं वो बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुके हैं। पाकिस्तान के पास अब अपना कोई ऐसा अदारा नहीं है जो मुनाफा बख्श हो। MCB बैंक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फरोख्त किया, उसके बाद जनाब PIA का जो इस वक्त उजाड़ा है वो नीलाम है, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने किया। अब सुनने में आ रहा है कि जनाब जो रेलवे है उसको भी इसी तरह नीलाम किया जाएगा जिस तरह PIA को नीलाम किया गया है। आप देख लें कि पिछले 40-50 साल बरसरे इक़्तिदार रहने के बावजूद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ऐसा कोई मंसूबा नहीं था, इस तरह का कोई प्लान नहीं था कि पाकिस्तान के इदारों को बचाया जाता। बजाय नीलाम करने के, इसकी तरक्की के लिए, इसको आगे बढ़ाने के लिए जो है वो काम किया जाता, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। आज सूरत हाल आपके सामने आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है एक कामयाब स्ट्रीट मूवमेंट करने में कामयाब हो चुकी है।